اللہ نے کہا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم. آٹھ چیزوں کا اللہ نے نام لیا. محبت کیسی ہونی چاہیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ اللہ نے کہا کہ اگر تمہارے باپ اور ماں, تمہاری اولاد, تمہاری بیویاں یا تمہارے شوہر, تمہارے بھائی بہن, تمہارا خاندان, تمہارا مال, تمہاری تجارت, تمہاری بلڈنگیں, آٹھ چیزوں کا نام لیا اور کہا اگر تمہارے دلوں میں ان آٹھ چیزوں کی محبت, احب الیکم من اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زیادہ ہو, دین کی محبت سے زیادہ ہو, فتربصوا, انتظار کرو, حتی یأتی اللہ بامرہ, اللہ کی طرف سے عذاب کے آنے کا. اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا اگر ہمیں نبی سے زیادہ محبت نہیں ہوگی. اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا اگر ہم نبی کی محبت کو پیچھے ڈھکیل دیں اور دنیا کی چیزوں سے ہم زیادہ محبت کرنا شروع کر دیں. یہ محبت ہونی چاہیے ہمیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, یہ محبت ہونی چاہیے ہمیں اس ذات سے جس ذات سے اللہ محبت کرتا ہے, جس ذات سے عرش والا محبت کرتا ہے.